کبوتر رکھنے اج کی کرنا را میں کہ 100 روپے نہ مچا دو پیو عثمانی میں کہ چوگو نکرا سے را چاہے دے نکے جے جائی تے پیو عثمانی جڑا کیڑا ہوندا اے او لالا تسا نہیں پتہ پیو عثمانی تو عثمان وچ وڑ وین ایتھو عثمان وچ وڑ وین تے با تو واپس کجو اسا او دو ترا تے ہڑ بعد آ کھانے پینے کوئی نہیں خان او کدھر ٹیپ ہی پینے نے کی تیار اس کے تے پھڑو کوئی نہ کسے چھتے روائی بے تے واٹ کے فائدہ کر کسی ہوتی یہ کرے چھتے تے بہرا تے نہیں رکھ سر او لالا میں اڈاسا تے نہیں نا وہ اپے جوڑ سن پے آؤٹ ہونا میں ایک تے انہاں بندہ جان کے پلہ چاوے سوٹی چاوے اڈاوے پھیریاں لواوے نہیں میں سر شوکیا رکھ سکھاں جی اور شوکی اور کی کیا شے اج تک رکھی ہے میں کوئی ککڑ کیڑا رکھی مات کدی نہیں کھائی او شیخ لے کے رکھی ککڑ بس اور کیڑا رکھی واپس لے لیا ایک اور نہیں جا کے بیچ آیا تھا کہاں بھی تے کی دی بیچ کچھ نہیں ہو گیا اس نے تنخواہ نہیں دی اس کو ککڑ اٹھا کے ڈیر سے بیچ آیا بس یہی گل صحیح کرنا جی تھکا میری تو 2 مہینے لائے تے 1 روپیہ نہیں دیتا اتنا چھوڑا کتنے نے بیچائی سوچے تھے 1500 کے شہر سے لایا تھا اس کے لیے بھائی سے شوق تھا میں ایک ماہ تحفہ ملا ماما سے ٹھگنا آپ پاپا نے نوکیا کا فون دیا اور ادھر مامے نے لے کے سے چائنا کا فون دے دیا میرا پا دو با ساما اسپتال اسے جو کتے ہیں نا یاد دا سنے اسپتال اب رہی ہوں امی اب او اسپتال آنا نہیں کہ جب ماں انہوں نہ آئے تب بینا میں کہا ملک ساما آوان امی کا اب رہی ہوں او پریشان ہو گئی ہے جی تیرا ریکارڈ بڑھ ویسی ریکارڈ بڑھ ویسی تو تا کھڑنا ہو گیا وہ کہہ رہا لے ہو یہ بھی 18 سال کا نہیں ہوا نا کیا شہر لے ہو میں ٹیکے پیچھے لائے گئے میرے ایک تارے لو آیا ہے نا میں اسپتال ڈاکٹر کو کہتے ٹیکا لگانے گئے نا کہتا کہ ماؤس نہ درد ہے اور تو ٹیکے نہ درد لا دیتی او سان ماری جی تھکا پایا سیدھا میلے سے نا رات کو یہ عجیب ماری خراب تھی ٹرک پہ ہم گئے رات کو 1-2 بجے آئے ہیں اس سے میرے سان جو ہے یہ دی اگر اندھیرے میں زمین میں ٹھوکتا ہے انگوٹھے کے بیچ میں ٹھوک کے روتا بھی ہستا بھی ہے نا رو بھی تھا سب میں کہیں ڈاڈا سی اس کو گھوڑے سنبھال کے ہم لے گئے سول اسپتال ڈاکٹر کو کہے تو پہلے تو ہی تے ڈر نہیں ہے پہلے پیر تے ہٹو ہی تے بتا گیا میں ڈاکٹر کو کہتا ہے کمپیوٹر کہتا ہے اگے پیر تے ڈر تو تو ہی تے ڈر لا دیتا نے بڑا جی بول آیا اگے سر کال کرو سامان اچھا کرتا ہوں پنجاب پولیس چھوٹے ذرا خوش اٹھا نا نہیں نہیں آج نہیں سیدھے یہ تھوڑا کرنا پچھو رہا ہوں پانا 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 پاک کے یہ رہا پچھو ایسے
ਇਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਫੋਤ ਕੀ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਤੋ ਸਭ ਆਏਗੀ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਾਣਾ ਖੇਡਾ ਮੈਂ ਨਾ ਨਹੀਂ ਆ ਤੇ ਇਹ ਵੇਖਿਓ ਜੀ ਸ਼ਾਟ ਵੇਖਿਓ ਜ਼ਰਾ ਸੀ ਓਏ ਤੱਕੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਆਣ ਕੇ ਜੁਏ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਕਿਤੇ ਅਜ਼ਾਬ ਵੀ ਤੋਰਾ ਤਾਲੇ ਸਕਦਾ ਉਤਰਾ ਤੇ ਕੋ ਮਾਈ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਐਂਬੋ ਤੇ ਮਾਰੀ ਵਾਹ ਚੜਾਗੀ ਵਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੁਣ ਕੇ ਆ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਖੇਡਣਾ ਆ ਗਈ ਲੱਗੀ ਬੋਤਲ ਬੋਤਲ ਲੱਗੀ ਜੀ ਗਈ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਨੀ ਆਉਣੀ ਚਿੜੀ ਉਡਾ ਛੁੱਟੀ।